बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा स्वामी ने विराम घर से हमें जारी रखा है। दिन की इब्तदाई हिस्से के बारे में कि गणेश से आप तक पहुँचाना चाहता हूँ कि दिन के इब्तदाई हिस्से में हमें किस तरीके से गुजारना चाहिए। मरहबा इब्न अबी रबाही रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बलगनी अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال من قرأ ياسين في صبر من هذه قضيت حوائج رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا جو دن کے ابتدائی حصے میں سورۃ یاسین کی تلاوت کرے اللہ تبارک و تعالی اس کی حاجت کو پورا کرے۔ اندر میں یہ جاری ہو سکتا ہے اس بابا تک مہینے میں ہمیں چاہیے کہ دن کے ابتدائی حصے میں اللہ کے پاک قرآن مجید کی تلاوت کریں، سورۃ یاسین کی تلاوت کریں تاکہ سورۃ یاسین کی تلاوت کی برکت سے دنیا میں جو ہماری حاجتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حاجتوں کی طرح اپنی نظر رحمت نازل فرمائے، اور جو دنیا میں ہم پر مشقتیں آن پڑنی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جلد سے جلد ان مشقتوں کو ہم سے دور فرمائے۔ تو ہمیں مجھے اور آپ کو چاہیے کہ دن کے ابتدائی حصے میں اللہ کے پاک قرآن مجید اور سورۃ یاسین کی تلاوت کریں۔ رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو سورۃ یاسین شریف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔